बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आर। कराची ऑपरेशन के 3 माह बाद अल्ताफ हुसैन का भरपूर रद्द-ए-अमल आ गया। कहते हैं कि मुहाजिरों को निशाना बनाना ना छोड़ा गया तो पूरी फौज हालात कंट्रोल नहीं कर सकेगी। अल्ताफ हुसैन जमात इस्लामी और जमीयत पर बरस पड़े। फौजियों को कत्ल करने और ड्रोन हमलों में मरने वाले जमात के कारकुनों के नाम भी दे दिए। सानिया रावलपिंडी के बाद पंजाब में उलमा एक ज़ाब्ता अखलाक पर मुत्तफिक तो हो गए, मगर कराची में कोई फिरका वारियत का स्विच ऑन करने जा रहा है। नून लीग हुकूमत माली बदउनवानियों से मुबर्रा है, मगर अखलाकी बदउनवानी की जमानत नहीं। चेयरमैन नादरा को शाबाश दीजिए जिन्होंने नवाज हुकूमत का दबाव कबूल नहीं किया। पाकिस्तान तब्दील होने का ख्वाब किस कदर पूरा हुआ या फिर चकनाचूर हो गया। इमरान खान की करिश्माती शख्सियत से मुल्क बदलने की तवक्को थी, वो धरने दे रहे हैं। पाकिस्तानी फौज से लड़ने का माजी रखने वाले तालिबान के नए अमीर मौलवी फजलुल्लाह अफगानिस्तान से पाकिस्तान पहुंच गए। आने वाले दिनों में तालिबान हमला करेंगे। कराची में हालात फिर कशीदा हो गए हैं। अब से कुछ देर पहले सखी हसन के इलाके में फायरिंग का वाक़या पेश आया। मोटरसाइकिल पर सवार दहशतगर्दों ने एक डबल कैबिन पर फायरिंग की। इसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं और इससे पहले भी 3 अफराद जाँ बहक हुए। 1 घंटे में 7 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं कराची में और आज मरने वालों की तादाद 10 हो चुकी है, बल्कि 12 तादाद बताई जा रही है। आज जो लोग जाँ बहक हुए हैं, कत्ल हुए हैं, टारगेट किलिंग का शिकार हुए, उनकी तादाद 12 हो चुकी है। कल भी इसी तरह से कई अफराद को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया था। क्या हो रहा है कराची में? अचानक से हालात फिर से खराब क्यों हो गए हैं, जबकि टारगेट ऑपरेशन भी जारी था? अब्बास नकवी समा के नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अब्बास, ये अचानक क्या हो गया कराची में? देखिए, ये शहर की सूरत-ए-हाल आज सुबह से ही खराब होना शुरू हुई थी। इब्तिदा जो हुई थी वो कोरंगी के इलाके से हुई थी, जहां एक नौजवान को कत्ल किया गया था जिसका ताल्लुक स्काउट से था। इसके बाद मेन यूनिवर्सिटी रोड के ऊपर इसी तरीके की एक दहशतगर्दी की वारदात हुई थी, जिसमें MWM मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के रहनुमा को निशाना बनाया गया और उनको और उनके गार्ड को कत्ल किया गया। जबकि एक और दहशतगर्दी, बड़ी दहशतगर्दी की वारदात नॉर्थ नाज़िमाबाद में कुछ देर पहले हुई है, जिसमें जो तबलीगी जमात के अरकान हैं उनको निशाना बनाया गया है, जिसके नतीजे में 3 अफराद जाँ बहक जबकि 2 जख्मी हुए। जबकि अब से कुछ देर पहले एक और दहशतगर्दी की वारदात नॉर्थ नाज़िमाबाद के ही इलाके में हुई है, जहां डबल केबिन एक वीगो गाड़ी पे दहशतगर्दों ने अंधाधुंध फायरिंग की है, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जिनमें से 2 की शनाख्त हमें मालूम हो सकी है। इनमें से एक की शनाख्त मुश्ताक मेहमन के नाम से हुई है, दूसरे की जमशेद खान के नाम से हुई है और दोनों का ताल्लुक मंगूपीर के इलाके कंवारी कॉलोनी से बताया जाता है। जी, पुलिस क्या कहती है कि ये फिरका वाराना टारगेट किलिंग है? देखिए उसामा, पुलिस और रेंजर्स ने इस चीज की निशानदेही पहले भी की थी और गुज़िश्ता रोज के वाकयात के बाद भी की है कि एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत शहर को फिरका वाराना आग में धकेला जा रहा है। कभी एक मसलक के लोगों को निशाना बनाया जाता है, कभी दूसरे मसलक के। तो पुलिस और रेंजर्स इस चीज पे क्लियर है कि कोई मुनज़्ज़म साजिश है जो शहर में फिरका वाराना आग को भड़काने की कोशिश कर रही है। अब देखना यह है कि इस खुफिया आग को और उस साजिशी अनासिर को ये किस हद तक हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे बेनकाब कर सकेंगे। लेकिन दोनों जानिब से, पुलिस और रेंजर्स दोनों जानिब से इस बात की निशानदेही कर दी गई है कि एक साजिश के तहत शहर को इस आग में धकेला जा रहा है। कौन से इलाके हैं अब्बास जिनको ज्यादा हसास करार दिया जा रहा है इस वक्त कराची में? देखिए उसामा, हसास पूरा शहर ही है। जहाँ जिस जगह पर भी दहशतगर्दी की वारदात होती है वो इलाका हसास डिक्लेयर कर दिया जाता है। अगर हम आज की सूरत हाल देखें, आज अगर हम जायजा लें सुबह से अब तक के वाकयात का, तो हम देखेंगे कि यूनिवर्सिटी रोड पर मेन NAD के गेट के सामने कार पर फायरिंग हुई, यानी वो ईस्ट का इलाका था। जिसके बाद सेंट्रल के इलाके में इसी तरीके की दहशतगर्दी की 2 वारदातें सामने आई हैं। ब्लॉक आई में, दोनों ब्लॉक आई नॉर्थ नाज़िमाबाद में वाकयात हुए। तो इस तरीके से हम देखें तो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट और सेंट्रल दोनों जगहों पर आज दहशतगर्दी की वारदातें हुई हैं। इस तरीके से दोनों इलाके जो हैं वो हसास करार दिए जा सकते हैं। दूसरी जानिब अगर हम देखें
वेस्ट में औरंगी टाउन है। औरंगी टाउन काफी मखदूश इलाका है, वहाँ पर भी टारगेट किलिंग की कई वारदातें गुज़िश्ता दिनों हो चुकी हैं और यानी मुख्तलिफ इलाकों में इस तरह से टारगेट किलिंग की वारदातें हो रही हैं और फिर से टारगेट किलिंग कराची में शुरू हो चुकी है। बहुत शुक्रिया आपका, अब्बास समा के नुमाइंदे हमारे साथ थे। और इससे पहले आज अपने खिताब में जनाब अल्ताफ हुसैन ने भी इस खदशे का इजहार किया था कि इस तरह से फिरकावाना फसादात फैलाने की साजिश हो सकती है। कराची ऑपरेशन शुरू होने के 3 माह बाद गालिबन ये पहला मौका है कि एमक्यूएम की कायद जनाब अल्ताफ हुसैन ने इस ऑपरेशन के खिलाफ शदीद तरीन रद्द-ए-अमल जाहिर किया है। आज कराची में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए जनाब अल्ताफ हुसैन ने मजमूई तौर पर एमक्यूएम को एक ऐसी मुहिब वतन जमात करार दिया जिसके खिलाफ मुसलसल हुकूमत, फौज, रेंजर्स और हसास इदारे मुखासमत का मुजाहरा कर रहे हैं। उनका कहना था कि जो कहते हैं कि अस्करी क़यादत का सियासत में कोई किरदार नहीं, वो झूठ बोलते हैं। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि उनका किसी पर जोर नहीं, वो सिर्फ गौर तलब मामलात की निशानदेही और इस सिलसिले में अपील ही कर सकते हैं। एमक्यूएम के कारकुनों को चुन चुन कर गिरफ्तार किया जा रहा है, वो अपने घरों में सो भी नहीं पा रहे। जनाब अल्ताफ हुसैन ने 2 टोक अल्फाज में कहा कि वो नहीं कहते कि एमक्यूएम में मौजूद शरपसंदों को गिरफ्तार न किया जाए, मगर सबके साथ एक जैसा सलूक किया जाए। जनाब अल्ताफ हुसैन ने अपने कारकुनों के साथ होने वाले सलूक का मुवाजना जमात इस्लामी और जमीयत के कारकुनों से किया, ताहम इस मसले पर बात प्रोग्राम के अगले हिस्से में होगी। जनाब अल्ताफ हुसैन का खुले लफ्जों में इजहार था कि एमक्यूएम के साथ रियासती इदारे जैसा कि फौज और रेंजर्स इम्तियाजी सलूक इख्तियार किए हुए हैं। उनका कहना था कि एक तरफ खुली बदमाशी करने वालों को छोड़ दिया जाता है और दूसरी जानिब एक ऐसी जमात जो मुल्क की तरक्की के लिए कोशा है, जहां जहां इसे मौका मिला वहां आवाम की भरपूर खिदमत की, उसके साथ नारवा सलूक बरता जाता है। महाजनों के साथ हुकूमत और अस्करी इदारे और एजेंसी वो अमल करना बंद कर दे, ये मेरी उनके आगे दरादराना मुखलिसाना इल्तिजाई दरख्वास्त है, अदब के साथ दरख्वास्त है। ऐ फौज के लोग हो, अस्करी इदारों के लोग हो, हमें गले लगा लो, हम तुम्हारे दुश्मन नहीं, तुम्हारे और इस मुल्क के दोस्त हैं। जनाब अल्ताफ हुसैन ने यह भी कहा कि बहुत से सिंधी कहते हैं कि मुहाजिर उर्दू बोलने वाले सिंधी हैं, लेकिन जब वज़ीर आला बनाने की बात आती है तो वही लोग कहते हैं कि वो सिंधी नहीं बल्कि उर्दू बोलने वाले हैं। अल्ताफ हुसैन साहब ने मजीद कहा कि वो नहीं चाहते कोई सख्त लफ्ज कहें, लेकिन नाइंसाफी की भी कोई हद होती है। एमक्यूएम मुल्क की फलाह के लिए काम करती है और इस पर मजालिम किए जाते हैं। मुहाजिरों ने कभी अलहदगी का नारा लगाया और ना ही मुहाजिर अलग होना चाहते हैं। मुहाजिर उनकी औलाद हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था और इसे बचाना भी चाहते हैं, लेकिन मुहाजिरों के साथ हुकूमत, अस्करी इदारे और खुफिया एजेंसियां इम्तियाजी सलूक बंद कर दें। अगर कारकुन उनके हाथ से निकल गए और उन्होंने सब्र का दामन छोड़ दिया तो पूरे मुल्क की फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारे नाकाम हो जाएंगे। जनाब अल्ताफ हुसैन साहब ने मजीद कहा कि विफाकी और सूबाई एजेंसियां और फौज मुहाजिरों के खिलाफ इक़दाम खत्म कर दें। उन्होंने कहा कि मैं हुकूमत को भी कहता हूं कि पुलिस और रेंजर्स के जरिए ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने वाले राह रास्त पर ना आए, और अगर उन्होंने कानून को एक इशारा किया तो वो घरों से नहीं निकल सकेंगे, क्योंकि कभी के दिन बड़े और कभी की रातें, कभी के दिन बड़े और कभी की रातें। जनाब अल्ताफ हुसैन के खिताब में इशारे क्या हैं, इस्तियारे क्या, पैगाम किसके लिए है, इस पर गुफ्तगू होगी मुल्क के मालूम निगार, सहाफ़ी, दानिश्वर जनाब हारून रशीद से। हारून रशीद साहब, अभी तो एक और मसला आ गया। अल्ताफ हुसैन साहब ने भी खदशा जाहिर किया था कि टारगेट किलिंग को, ये फिरका वारियत को हवा देने की कोशिश की आदमी को रोका जाए। या आज अचानक क्या कराची में हालात खराब हो गए? देखिए, मेरा ख्याल ये है कि मोस्ट प्रोबेबली ये राह है, हमारे लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, लेकिन इंडिया का मकसद है और ये आज से नहीं है, 20-25 बरस से वो यहाँ काम कर रहे हैं फिरका वाराना फसादात के लिए। बदकिस्मती से हमारे कोई दोस्त ममालिक भी इसमें मुलव्वस हैं, जिनमें से एक मुल्क एक फ़िरके की और दूसरा दूसरे की सरपरस्ती करता है। लेकिन ये है कि ये जो तेज़ी आई है मेरे ख़्याल में, वो इसलिए कि ऑपरेशन कामयाब होता नज़र आता था, और मेरे ख्याल इंडियंस को इसकी फ़िक्र लाहक है, क्योंकि आम तौर पे जो शिया और सुन्नी आबादी है उसमें कोई नफ़रत नहीं पाई जाती, तसादम नहीं है, और इस वक्त कोई वजह समझ में नहीं आती कि वो अचानक एक दूसरे के ख़िलाफ़ सरगर्म हो जाएं। जो गिरोह हैं मुतशद्दिद गिरोह, वो भी एक दूसरे के ख़िलाफ़ सरगर्म हो जाएं, इसकी कोई वजह समझ में नहीं आती। मेरा ख्याल है मोस्ट प्रोबेबली ये इंडिया हो सकता है। जहाँ तक अल्ताफ हुसैन का ताल्लुक है, हुसैन ने 3 माह हो गए इस ऑपरेशन की शुरू हुए, आज शदीद तनकीद की है। ये किस किस्म का ऑपरेशन है कि आज और कल हम देख रहे हैं कि तेजी आ गई अचानक? देखिए, गुजारिश ये है कि ऐसे वाक़यात तो हो सकते हैं, मैंने भी पॉइंट आउट किए थे जहाँ एमक्यूएम के कुछ लोग पकड़े गए और पुलिस ने उन पर तशद्दुद किया। इसमें आखिरी दर्जे की एहतियात चाहिए होती है, कोई गिरोह हदफ नहीं होना चाहिए, कोई पार्टी हदफ नहीं होनी चाहिए।
لیکن میں نہیں سمجھتا کہ الطاف حسین نے کوئی دانائی کا مظاہرہ کیا ہے. مثلا ان کا یہ دھمکی دینا کبھی کے دن بڑے اور کبھی کی راتیں اور لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل سکیں گے. آپ رینجرز کو اور اس پولیس کو جو آج موجود ہے، پولیس کی لیڈرشپ اور ملٹری لیڈرشپ، اور نواز شریف بھی جو اس پہ ڈٹرمن نظر آتے ہیں کہ یہاں امن ہونا چاہیے اور انہیں تاجروں کی اور عوام کی حمایت حاصل ہے، آپ انہیں خوفزدہ نہیں کر سکتے اس طرح کی تقریروں سے. یہ ضرور ہے، میں دہراتا ہوں کہ کسی گروہ کو ہدف نہیں ہونے چاہیے، لیکن ایم کیو ایم خود تشدد میں ملوث رہی ہے، اس کے نتائج ہیں. ان کا یہ کہنا بجائے خود کے لوگ گھروں سے نہیں نکل سکیں گے اگر وہ حکم دیں گے، یہ اس بات کا مظہر ہے. انہیں بھی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کارروائی کرنے والوں کو بھی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے. ایم کیو ایم کا سروائیول امن میں ہے، تشدد میں نہیں ہے، جوابی کارروائیوں میں نہیں ہے. لیکن رینجرز پر، فوج پر، اساس اداروں پر وہ تنقید کر رہے ہیں کہ وہ مہاجرین کے خلاف استعمال ہونا چھوڑ دیں. نہیں، یہ خاص طور پہ وہ ایم کیو ایم کے خلاف نہیں ہے، اردو بولنے والوں کے خلاف تو بالکل ہی نہیں ہے، اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. احتیاط تو کرنی چاہیے، کسی کو میں بار بار عرض کرتا ہوں ٹارگٹ نہیں ہونے چاہیے، لیکن وہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ ان کی صفوں میں ایسے لوگ موجود ہیں، ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. البتہ یہ ہے کہ کسی بے گناہ کو نہیں پکڑا جانا چاہیے، اور یہ پاکستان کی سیاست کا سبق ہے. دیکھیے اسلامی جمعیت طلبہ نے یہی کیا اور اس کے نتائج بھگتے جماعت اسلامی نے. عمران خان کے خلاف آپ کو یاد ہے پنجاب یونیورسٹی میں جو واقعہ ہوا تھا، اس کے نتائج بھگت رہے ہیں اور اب بھی وہ سمجھ نہیں رہے. ایم کیو ایم بھی نہیں سمجھ رہی ہے، ہمارے متشدد گروہ نہیں سمجھ رہے کہ ریاست آخر میں ریٹیلیٹ کرتی ہے. بر صغیر کی سیاست کا سبق ایک ہی ہے. دیکھیے اندرا گاندھی کے خاندان کو قتل کیا گیا، شیخ مجیب الرحمان کو قتل کیا گیا، بھٹو کو پھانسی دی گئی، سری لنکا میں ایسے واقعات ہوئے. ان کے وارث سروائیو کرتے ہیں. تشدد سے کسی کو کچھ حاصل نہیں ہو سکتا، نہ سیاسی جماعتوں کو نہ ریاست کو. سبھی کو یہ بات سمجھنی چاہیے، اور اگر یہ سمجھ لیں گے تو اسٹیبلٹی آئے گی اور ملک بہتری کی طرف جائے گا. جی، علیحدگی کا مطالبہ مہاجروں نے نہ کیا ہے نہ وہ کرنا چاہتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ سندھ میں ناروا سلوک ہوتا ہے مہاجروں کے ساتھ؟ وہ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا اردو بولنے والا. دیکھیے وہ تو کبھی حالات سازگار ہوں گے تو بن بھی سکے گا، اس کشیدگی کی فضا میں تو نہیں بن سکتا. اردو بولنے والوں کے ساتھ زیادتی ہوتی رہی، اس میں قطعاً کوئی شبہ نہیں ہے. جو کوٹا مقرر کیا گیا، یہ زیادہ باصلاحیت لوگ ہیں، زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. کاروبار حکومت میں بھی یہ زیادہ مددگار ہو سکتے ہیں، کاروبار میں بھی. لیکن جب تشدد کی راہ اختیار کر لی گئی تو یہی نتیجہ اس کا ہونا تھا. یہ سبق جتنی جلدی سمجھ لیا جائے اتنا ہی اچھا. مہاجروں کو نظر انداز کیا گیا ہے اور ان کے خلاف نفرت بھی پھیلائی گئی ہے، یہ بات درست ہے. ایوب خان کے زمانے میں، بعد ضیاء-ال-حق کے زمانے میں بھی، بعد کے زمانوں میں بھی ان کے ساتھ یہ بہترین افرادی قوت ہے پاکستان کی. اس کے ساتھ بہتر سلوک تو ہونا چاہیے، اس میں تو کوئی شبہ نہیں. بہت بہت شکریہ ہارون رشید صاحب، سینئر دانشور ہمارے ساتھ ہیں. ان کا کہنا ہے کہ کچھ شکوے جناب الطاف حسین کے درست نظر آتے ہیں اور بڑی احتیاط سے اس طرح کے آپریشن کرنا پڑتے ہیں، اور بہرحال ان کا یہ کہنا ہے کہ را کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے اچانک کراچی کے حالات کو خراب کرنے میں. نیوز آر میں ملیں گے بریک کے بعد. الطاف حسین جماعت اسلامی اور جمعیت پر برس پڑے، فوجیوں کو قتل کرنے اور ڈرون حملوں میں مرنے والے جماعت کے کارکنوں کے نام بھی دے دیے. ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے جناب الطاف حسین نے حکومتی اور ریاستی اداروں کے دوہرے رویوں کا ذکر کیا. ان کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی اور جمعیت کے کارکن لوگوں کی املاک تباہ کریں، بسوں کو جلائیں، ان کے ہاسٹلوں سے شراب برآمد ہو یا اسلحہ، انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. جبکہ ایم کیو ایم کے ساتھ اس قدر ناروا سلوک کیا جاتا ہے کہ اس کے ہزاروں لاکھوں کارکن گھروں سے باہر چھپ چھپ کر سونے پر مجبور ہیں. ان کا کہنا تھا کہ میری سمجھ سے بالاتر ہے کہ جو جماعت پاکستان کی مخالف تھی، جس کی کتابوں میں قائد اعظم کو کافر اعظم کہا گیا، اس کو ہمارے عسکری اداروں نے نہ جانے کیوں اپنی بی ٹیم بنا رکھا ہے. الطاف حسین صاحب کا کہنا تھا کہ جند اللہ نامی دہشت گرد تنظیم اسلامی جمعیت طلبہ نے 2004 میں بنائی، جبکہ اس کے کئی ارکان فوجی جوانوں اور رینجرز کے اہلکاروں کے قتل میں ملوث ہیں. الطاف حسین نے جماعت اسلامی سے تعلق رکھنے والے ایسے 5 کارکنوں کے ناموں کا انکشاف کیا جو ڈرون حملوں میں مارے گئے. ان میں سے بیشتر کراچی کے رہنے والے بتائے گئے. جناب الطاف حسین کے مطابق شبیر حسین جامعہ کراچی کا طالب علم اور اسلامی جمعیت طلبہ کا سرگرم کارکن تھا، جو دسمبر 2009 میں وزیرستان میں ڈرون حملے میں مارا گیا. اسی طرح ڈاکٹر ارشد وحید، عاشق حسین، ثناء اللہ اور تنویر الاسلام کے نام گنوائے، جو الطاف حسین صاحب کے بقول وزیرستان میں ڈرون حملوں میں مارے گئے.
جناب الطاف حسین نے جماعت اسلامی اور جمعیت پر پابندی لگانے کا بھی مطالبہ کیا. جماعت اسلامی کے بارے میں ان کے مزید خیالات ملاحظہ فرمائیں. جماعت اسلامی اور اسلامی جمعیت طلباء کے جو لوگ سرکاری اداروں پر، فوج پر، ISI پر یہ حملے کر رہے ہیں، اس جماعت پر ابھی تک پابندی کیوں نہیں لگائی گئی؟ جیسے ہی حکیم اللہ مسعود ہلاک ہوا، دوسرے دن جماعت اسلامی کے امیر منور حسن نے کہا کہ فوجیوں کے گلے ذبح کرنے والا، جنرل نیازی کو قتل کرنے والا حکیم اللہ مسعود شہید ہے، شہید ہے، شہید ہے. الطاف حسین کے الزامات کے جواب لیتے ہیں جماعت اسلامی کے مرکزی رہنما جناب فرید احمد پراچا سے. فرید پراچا صاحب، اس کا کیا جواب ہے کہ حکیم اللہ محسود کا قریبی تعلق ہے منور حسن سے، جماعت اسلامی سے، فوجیوں کے جنہوں نے گلے کاٹے؟ اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسے تو الطاف حسین صاحب کی کوئی بات بھی سیریس لینے کی نہیں ہوتی. اس سے پہلے وہ جو تقاریر کرتے رہے ہیں ان میں رات کی بات اور صبح ہو گئی تو بات مختلف ہو جاتی ہے. انہوں نے اپنی تقریروں کے اندر اپنے مخالفین کو کتے کے بچوں بھی کہا، علماء پر بھی تنقید کی، اور کوئی بھی ان کے نشانے سے نہیں بچا. میڈیا کو انہوں نے شدید ترین دھمکیاں دی. ابھی اس تقریر کے اندر فوج کے لیے بھی پیغام ہے کہ فوج بھی ناکام ہو جائے گی، اور اگر ہمارے ساتھ یہ ہوا تو گویا کہ سب کے لیے دھمکیاں ہیں. تو اس میں کوئی بات سیریس لینے والی نہیں ہے، سوائے اس کے کہ ایک برطانوی شہری ہیں اور وہ یہ بات کر رہے ہیں. لیکن جہاں تک بات ہے تو ہم تو ایک اوپن ہے، کھلے ہیں، ہماری کوئی بات جو ہے وہ خفیہ نہیں ہے. جماعت اسلامی اس ملک کی سیاست کے اندر ایک بہت بڑا نام، بہت بڑا کیریئر ہے ہمارا. پاکستان کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں. کسی معنی کے اندر بھی ہمارا دہشت گردی سے تعلق نہیں ہے. کوئی بوری بند لاشیں ہماری اس پالیٹکس کے اندر نہیں ہے. نہ ہم نے جو ہے وہ کسی کو دھمکیاں دی ہیں، نہ ٹارگٹ کلنگ کی ہے، نہ سپریم کورٹ نے کبھی ہمارے بارے میں کوئی رائے دی ہے جو نام لے کر انہوں نے بعض پارٹیوں کے بارے میں کی ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں بہرحال شاید ان کے مقاصد کیا تھے، کس لیے انہوں نے دیا ہے، لیکن میں ان میں سے ہر چیز کی تردید کرتا ہوں. انہوں نے باقاعدہ نام لیے ہیں. 2004 میں جمعیت نے بنیاد رکھی تھی جند اللہ تنظیم کی، دہشت گرد تنظیم ہے، کالعدم تنظیم ہے وہ. دیکھیں نا، مطلب یہ نا کہ یہ چیزیں کہنی بڑی آسان ہوتی ہیں. یعنی اب وہ تو خود اقتدار میں ہمیشہ رہے ہیں نا. پرویز مشرف کے ساتھ بھی اقتدار میں رہے ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اقتدار میں رہے ہیں. اگر کوئی بات بھی جماعت اسلامی کی، کوئی ایسی جماعت اسلامی کی ہوتی تو یہ شاید طوفان اٹھا دیتے. یہ سارے اقتدار کے ادوار کے اندر پھر یہ کیا کرتے رہے ہیں. اس لیے یہ باتیں جو ہیں وہ پتہ نہیں کس لیے کر رہے ہیں، کیا ان کے مقاصد ہیں. لیکن نہ ہم ان کی بات کا نہ کوئی سیریس لیتے ہیں، نہ جماعت اسلامی کو اللہ کے فضل و کرم سے اس قسم کی تنقید سے کوئی نقصان پہنچتا ہے. انہوں نے کہا جو لوگ جماعت اسلامی کے پکڑے جاتے ہیں، اسلحہ پکڑا جاتا ہے، جنہوں نے بسوں کو آگ لگائی انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. بی ٹیم بنے ہوئے ہیں فوج کی. ایک بات تو یہ ہے کہ کبھی ہم پہ یہ الزام ہوتا ہے کہ جی فوج والوں کے خلاف انہوں نے بیان دیا ہے اور ان کی شہادتوں کو شہادتیں نہیں مانتے. کبھی کہتے ہیں فوج ساتھ دیتی ہے. کوئی ایک بات تو نہیں ہے. پھر یہ کہ ہمارے لوگ جو ہیں ان کو بالکل جھوٹے الزامات پہ گرفتار کیا گیا. عدالتوں نے کہا کہ ان پہ دہشت گردی کے جو ہے وہ نہیں لگتے. پولیس کو انہوں نے کہا کہ یہ کیا مقدمہ لے کے آئے ہو. تو مطلب یہ ہے کہ جی اگر عدالتوں کے ذریعے سے ایک جھوٹ کو جھوٹ کہا گیا اور لوگ بری کیے گئے ہیں تو اس کے اندر کون سی بات جو ہے. یہ تو ہماری صداقت کی گواہی ہے جو عدلیہ کی طرف سے مل رہی ہے. جو تاریخی حوالے انہوں نے دیے ہیں کہ قائد اعظم کو کافر اعظم کہا گیا، پاکستان کے خلاف تھی جماعت اسلامی اور اب بھی کام کر رہی ہے غیر ملکی طاقتوں کے ساتھ مل کر جماعت اسلامی پاکستان کے خلاف. لیکن اب یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہماری کتابیں موجود ہیں نا. کتابیں کہیں باہر تو نہیں چلی گئی، وہی کتابیں ہیں. کہا جہاں لکھا ہوا ہے وہاں سے وہ دکھا دیں، جہاں نا پاکستان کہا ہے، جہاں کافر اعظم کہا ہے. یہ ساری باتیں انہیں بھی معلوم ہیں. لیکن بھارت کے اندر جا کر تقریر کس نے کی ہے، وہاں پر جا کر یہ کس نے کہا ہے کہ یہ پاکستان بنا ہی غلط تھا. تو وہ باتیں کہ جو بہرحال ایک ان کی طرف سے ہیں، یہ ویب سائٹس پہ موجود ہے، سب کچھ ہے. تو اب اس کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ جی جو چیزیں ان کی اپنی ہیں وہ اب اس وقت اپنے ایک جوش خطابت کے اندر وہ کہیں دوسری طرف کر رہے ہیں.
تو میں یعنی یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے جیسے شروع میں بھی کہا کہ بہت زیادہ سیریس ہے، ان کی باتیں جو ہیں وہ لینے والی نہیں ہیں۔ تمام الزامات کی آپ تردید تو کرتے ہیں، لیکن پہلے بھی اس طرح کا مطالبہ آیا کہ جماعت اسلامی پر پابندی لگائی جائے، اب آپ کیا کریں گے؟ کیا کرنا ہے، یعنی اب مطلب اب اس میں سے کوئی چیز ایسی کیا ہے کہ جس کے پہ ہمیں تو یہ سہولت نہیں ہے کہ آپ ہماری ساری لائیو تقاریر جو ہیں وہ دکھا رہے ہوں۔ ہم بہرحال ہے، یعنی ہم اوپن جماعت ہیں، ہمارا لٹریچر موجود ہے، ہمارے کارکن موجود ہے، ہمارا کردار موجود ہے، ہمارا اربوں روپے کا خدمت خلق کا کام موجود ہے۔ ہمیں کسی کے اس طرح کی تقاریر سے کوئی ہمیں فرق جو ہے وہ واقعہ نہیں ہوتا، اس لیے اس میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ اور یعنی کچھ جو ہے وہ ان کا پارٹی کے اپنے اندر کے مسائل ہیں، اس کے لیے انہوں نے اس طرح کی ایک تقریر کر دی ہے، لیکن بہرحال ہم ان کی باتوں کا کوئی اس انداز پہ کوئی جواب دینا یا کوئی جوابی مہم چلانے کی ہم کوئی ارادہ نہیں رکھتے۔ آخری سوال، ضیاء الحق کے دور میں جماعت نے، اسلامی جمعیت طلبہ نے کلاشنکوف کلچر متعارف کروایا، اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ لیکن اب یہ بھی باتیں، میں تو یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ باتیں جو ہے نا جی پھر اس میں بھئی یہ باتیں کس کو نہیں معلوم کہ کس نے کتنی تقریریں کی ہیں کہ کلاشنکوف بیچو، اپنا ٹیلی ویژن بیچو اور کلاشنکوفیں خریدو۔ کس نے کراچی کی دیواریں بھری ہیں کہ جو قائد کا غدار ہے وہ موت کا حقدار ہے، بوری بند لاشیں اور یہ ساری چیزیں۔ ہم تو الحمدللہ یعنی ہم نے کیا کلچر متعارف کروایا ہے؟ جماعت اسلامی تو لاشیں اٹھاتی رہی ہے، اور اسلامی جمعیت طلبہ، اور ہم نے تو جنہوں نے ہم پر بدترین تشدد کیا ہے ان کا بھی مقابلہ ہم نے قانون کے راستے سے اور عدالتوں کے راستے سے کیا ہے اور سیاست کے راستے سے کیا ہے۔ ہم نے کبھی کوئی اس طرح سے قانون کو ہاتھ میں لینے کی تاریخ کے اندر کبھی ہم نے کوئی کوشش نہیں کی۔ بہت شکریہ فرید احمد پراچا صاحب، جماعت مرکزی رہنما ہمارے ساتھ تھے اور وہ تردید کرتے ہیں جو بھی الزامات ان پر لگائے گئے ہیں۔ بہرحال جناب الطاف حسین نے باقاعدہ نام بتائے ان لوگوں کے جو ڈرون حملوں میں ہلاک ہوئے، ان کا تعلق جماعت اسلامی سے تھا۔ نیوز آب میں ملتے ہیں بریک کے بعد۔ سانحہ راولپنڈی کے بعد پنجاب میں علماء ایک ضابطہ اخلاق پر متفق تو ہو گئے، مگر کراچی میں کوئی فرقہ واریت کا سوئچ آن کرنے جا رہا ہے۔ سانحہ راولپنڈی کے بعد پنجاب میں علماء ایک ضابطہ اخلاق پر متفق ہو گئے ہیں۔ بہت اچھی پیش رفت ہے۔ اس ضابطہ اخلاق میں وہ تمام اقدامات تجویز کیے گئے ہیں جس پر اگر خلوص نیت سے عمل ہو تو فرقہ واریت کی بیخ کنی کی جا سکتی ہے، مگر دوسری طرف کسی نے کراچی میں فرقہ واریت کا سوئچ آن کر دیا ہے۔ کوئی نادیدہ قوت کراچی میں فرقہ واریت کی آگ لگانے کے لیے سرگرم ہو چکی ہے۔ آج کراچی NED یونیورسٹی کے قریب نامعلوم افراد نے گاڑی پر اندھادھند گولیاں برسا دیں، جس میں مجلس وحدت المسلمین کے جنرل سیکرٹری مولانا دیدار علی جلدانی گارڈ سمیت جاں بحق ہو گئے۔ مجلس وحدت المسلمین نے اس ٹارگٹ کلنگ کے خلاف سندھ بھر میں احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ گھات لگا کر قتل کیے جانے کی اس واردات کے تھوڑی دیر بعد ہی نارتھ ناظم آباد میں تبلیغی دورے پر مراکش سے آئے افراد کو نشانہ بنایا گیا۔ مدنی مسجد کے قریب فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق، 2 زخمی ہوئے، جن میں سے 2 کا تعلق مراکش سے تھا۔ سخی اصل چرنگی میں 4 افراد کی جان لے لی گئی، 1 گھنٹے میں 7 قتل ہوئے۔ کل جوہر آباد میں جماعت اہل سنت کے افراد کی جان لی گئی تھی۔ ڈاکٹر عثمان اور مفتی احمد خان کی ٹارگٹ کلنگ کو فرقہ بندی کا نتیجہ قرار دیا جا رہا ہے۔ وہی فرقہ واریت جو ایک خونی بلا ہے، ایک دیمک ہے، ایک خوفناک مرض ہے جو جیتے جاگتے انسانوں کی جان ہی نہیں لیتی، قوم کے اتحاد کو پارا پارا کر دیتی ہے۔ سانحہ راولپنڈی میں ملک دشمنوں نے اسی افرید کو استعمال کیا، خون کی ہولی کھیلی۔ کراچی پاکستان کا معاشی آپ کہلاتا ہے، یہاں فرقہ وارانہ فساد کے خوفناک اور سنگین نتائج نکل سکتے ہیں۔ کراچی میں لگنے والی اس آگ کے پیچھے کون ہے، اس پر کیسے قابو پایا جا سکتا ہے، اسی پر بات ہوگی۔ ہمارے ساتھ ہے پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین اشرفی صاحب۔ مولانا صاحب، یہ بڑی اچھی کوشش آپ کی، لیکن ایسے ضابطہ اخلاق کا کیا فائدہ کہ آج بھی آپ دیکھیں ٹارگٹ کلنگ کراچی میں ہو رہی ہے فرقہ واریت کی بنیاد پر اور ہڑتال کا اعلان؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں جو کچھ آج کراچی میں ہوا ہے اس پر انا للہ و انا الیہ راجعون کے ساتھ ان خاندانوں کے ساتھ، خواہ وہ وحدت المسلمین والے ہیں یا ہمارے تبلیغی جماعت کے حضرات ہیں یا رات اہل سنت والجماعت کے مفتی صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے جتنے مرضی ضابطہ اخلاق ہم بنا لیں، جب تک اس پر عمل نہیں ہوگا کوئی فائدہ نہیں ہے میرے بھائی۔
یہ ضابطہ اخلاق جو میں نے کل پیش کیا اور جس پر سب نے اتفاق کیا، یہ وہی ضابطہ اخلاق ہے جس پہ مولانا شاہ احمد نورانی کے دستخط ہے، علامہ ساجد نقوی کے دستخط ہے، مولانا ضیاء القاسمی کے دستخط ہیں، ساجد میر صاحب کے دستخط ہیں۔ لیکن اگر حکومتوں نے اس پر عمل ہی نہیں کروانا اور قاتلوں کو ان کو عبرت کا نشان ہی نہیں بنانا اور عدالتوں سے قاتلوں کو سزا ہونے کی بجائے انہوں نے رہا ہونا ہے، تو اسامہ صاحب 100 ضابطہ اخلاق بنا لیجئے۔ جب تک یہ نفرتیں ختم نہیں ہوں گی، میں آج بڑا کیٹیگری کہنا چاہتا ہوں، جب تک اس ملک کے اندر اصحاب رسول، اہل بیت، خلفاء راشدین، امہات المومنین، ائمہ اطہار، امام مہدی، ان پر جو ہے تبرہ بند نہیں ہوگا، ان کے خلاف توہین و تنقیص بند نہیں ہوگی، اسی طرح کافر کافر کے نعرے بند نہیں ہوں گے اور حکومت کی رٹ قائم نہیں ہوگی، یہ چیزیں بڑھتی جائیں گی۔ کیونکہ یہ جو کروانے والے ہیں وہ بڑے طاقتور ہیں، وہ اور جو ہماری اسٹیٹ ہے وہ دن بدن کمزور ہوتی جا رہی ہے، وہ دن بدن ان دہشت گرد قوتوں کے ہاتھوں، ان مسلح قوتوں کے ہاتھوں، ان تخریب کار قوتوں کے ہاتھوں لیٹتی چلی جا رہی ہے۔ شارعہ تعلیم القرآن آپ کے سامنے ہے، اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور اللہ نہ کرے یہ جو کراچی میں آج اور کل رات سے جو سلسلہ شروع ہوا ہے یہ کہیں آگے بڑھے۔ میرا خیال ہے کہ حکمرانوں کو یہ بات بھول چکی ہے کہ کراچی میں کچھ لوگ قتل ہو رہے ہیں یا کہیں اور قتل ہو رہے ہیں، ان کو تو یہ ادراک ہی نہیں ہے۔ ہم نے کل، میں سمجھتا ہوں، ایک بہت مثبت کوشش ایک بار پھر ہوئی ہے، ایک ضابطہ اخلاق مرتب کیا گیا ہے، لیکن اگر فرما رہے ہیں ایسی کوششوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیا علماء کا کردار نہیں اپنی صفوں میں سے ایسے لوگوں کو نکالے؟ میڈیا کے سامنے آ کر جس سے بھی بات کرو وہ کہتا ہے کہ بالکل غلط ہے، صحابہ کرام ہوں، امہات المومنین ہوں، ان کا احترام ہونا چاہیے، کوئی شرانگیزی نہیں پھیلانی چاہیے، لیکن پھر لاؤڈ سپیکر کا غلط استعمال ہوتا ہے، سوشل میڈیا پر ایسی چیزیں موجود ہیں، آپ لوگ کیوں نہیں ان لوگوں کو اپنی صفوں سے نکالتے؟ دیکھیے، میں اسامہ صاحب بڑا ذمہ دار آدمی ہوں اور ذمہ داری سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں آج کہ آج حکومت پاکستان اس ضابطہ اخلاق کے اوپر قانون سازی کر دے جو ضابطہ اخلاق کل بنا یا ملی یکجہتی کونسل نے جو بنایا، جس پر قائدین امت کے دستخط ہیں۔ اس کے بعد اگر کوئی شخص کسی بھی مکتبہ فکر کا اس کی خلاف ورزی کرتا ہے، اس کو آپ چوکوں میں لٹکائیں، اگر اس کے لیے کوئی شخص آئے گا تو وہ پھر مسلمان نہیں ہوگا، منافق ہوگا۔ لیکن جب آپ لوگوں کو کھلی چھٹی دیں کہ وہ ایک دوسرے کے مکتبہ فکر کے خلاف جو چاہے کہیں، کھلی چھٹی دیں کہ صحابہ رسول کو، اہل بیت کو، امہات المومنین کو، خلفاء راشدین کو جو چاہے مرضی کہے، جس مکتبہ فکر کے خلاف جو چاہے نعرہ لگائے، تو پھر میں سمجھتا ہوں یہ مذہبی رواداری نہیں قائم ہو سکتی۔ میں 30 سال سے اس پہ کام کر رہا ہوں، لیکن اب ہم مایوسی کی طرف جا رہے ہیں۔ آج وہ مراکش سے آئے ہوئے لوگ جو یہاں قال اللہ و قال رسول اللہ اپنے خرچے، اپنے پیسے پر گلی گلی نگر نگر پھیلانے کے لیے آئے تھے، جب ان کی لاشیں جائے گی اس ملک کا کیا حشر ہوگا، اس ملک کا کیا تصور جائے گا، ان کا کس فرقہ واریت سے تعلق تھا۔ میرا یہ سوال ہے کہ تبلیغی جماعت، یہ سچ نہیں ہے، ایسے لوگوں کو اگر پکڑا جائے، قانون کے کٹہرے میں لایا جائے تو وہی لوگ اسی مسلک کے لوگ احتجاج کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ غلط ہو رہا ہے سب۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر قاتلوں کے پکڑنے پر احتجاج ہوتا ہے تو جو اس قاتل کو بچانے کے لیے نکلتا ہے اس کو بھی پکڑو، جو اس قاتل کے لیے احتجاج کرتا ہے اس کو بھی پکڑو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ ظالم ہو یا مظلوم۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ظالم کی کیا مدد کرے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس ظالم کو ظلم سے روکو۔ اسامہ صاحب اگر کوئی ظالم کی مدد کرنے نکلتا ہے تو اس کو روکا جائے۔ خدا کے لیے اس ملک کی مسجدوں کو، امام بارگاہوں کو، عبادت گاہوں کو، دہشت گردوں کے خلاف یہاں پر اگر کوئی ایکشن لیا جائے، کہا جاتا ہے یہ ہمارے لوگ ہیں، علماء ہی ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں، ان سے مذاکرات کیے جائیں، ان کے خلاف کچھ نہیں ہونا چاہیے، ایکشن نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیے اسامہ صاحب، اگر مذاکرات کی بات ہے تو مجھے بتائیے، اس حکومت کو پورا مینڈیٹ دیا ساری جماعتوں نے، کدھر گئے مذاکرات، کدھر گئے بات چیت، کتنے ماہ گزر گئے، کتنا عرصہ گزر گیا؟ خدا کے لیے لوگوں کو الجھائیے مت۔ یہ کراچی جل رہا ہے، یہ پاکستان جل رہا ہے، راول پنڈی جل رہا ہے، مسجدیں جلی ہیں، امام بارگاہیں جلی ہیں، طلباء شہید ہوئے ہیں، علماء شہید ہو رہے ہیں، عوام شہید ہو رہی ہے۔ کدھر ہے حکومت؟ کسی حکومت کو احساس ہے؟ مجھے آپ بتا دیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا صوبائی جو سندھ حکومت ہے اس کو احساس ہے؟
अभी कमीशन बना है, उस कमीशन में मेरा ख्याल है सबको जाना चाहिए जो पंजाब में बना है। बात यह है कि मर्ज का हमें पता है, यहाँ पर बैरूनी मुदाखलत जो हो रही है उसको रोका जाए। जहाँ जो लोग ललकार के कह रहे हैं हम असला उठाएंगे, उनकी सरकोबी कौन करेगा? और क्या ये मुमकिन है एक फरीक असला उठाएगा तो दूसरा फरीक कत्ल होता रहेगा? ये मुमकिन नहीं है। खुदा का वास्ता, जब स्टेट खत्म हो जाए तो फिर दारुल खिलाफा में लोग बैठकर कहते हैं हम मसला उठाएंगे, कत्ल गारतगिरी करेंगे और कोई नहीं पूछता है। या नसीरुद्दीन हक्कानी इस्लामाबाद के अंदर कत्ल हुआ, क्या आपको आज तक कोई पता चला है क्या हुआ है? इसलिए मैं शहबाज शरीफ साहब को कहना चाहता हूँ कि खुदा के लिए सारे तालीमुल कुरान के जो अभी तक रिपोर्ट आई है कौम को बताइए। लोगों के अंदर इस्तराब है, वो लोग तो कहते हैं परेशान है। आप समझते हैं ये सानिया रावलपिंडी का सब कुछ रद्द अमल है? आप समझते हैं सब उसका रद्द अमल है, उसको रोकने का सिर्फ स्टेट ही रिस्पॉन्सिबल है और कोई कुछ नहीं कर सकता? सिर्फ हुकूमत को कानून नाफिज करना होगा, फिर वो क्यों नहीं करती? खौफजदा है या वो खुद रोकना नहीं चाहती? ना है क्या है? साहब अर्ज करूं, शेखुल कुरान मौला गुलामुल्लाह खान का 3.5 लाख इस मुल्क में शागिर्द है। अगर रद्द अमल होना होता तो गली गली होता, ये रद्द अमल नहीं है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि माजी में जो हमने गलतियां की हैं हम मुस्तकबिल में और हाल में ना करें। लोगों के जज्बात से उम्मीद करते हैं जो बातें आप कह रहे हैं, ज़ाब्ता अखलाक जो तरतीब दिया गया है बाकायदा जिस तरह कानून मौजूद है इस पर अमल दरामद भी करवाया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया ताहिर अशरफी साहब, आपने हमें वक्त दिया। अल्लामा साहब का कहना यह है कि जो ज़ाब्ता अखलाक है इसको कानूनी शक्ल दे दी जाए, उस पर मुकम्मल तौर पर अमल किया जाए तो फिर फ़िरक़ावारियत खत्म हो सकती है। एक और अहम खबर, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने दुनिया के 177 ममालिक में बदउनवानी के तस्वुर से मुंसलिक इस साल की फहरिस्त जारी की है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान 28 पॉइंट्स के साथ 127वें मकाम पर है, जबकि पड़ोसी मुल्क भारत 36 पॉइंट्स के साथ 94 नंबर पर है। इस फहरिस्त में कहा गया है कि इक़्तिदार का गलत इस्तेमाल, खुफिया सौदे और रिश्वतखोरी आलमी सतह पर मुआशरों को बर्बाद कर रहे हैं। चलिए पाकिस्तान के लिए कोई तो खबर अच्छी आई, वरना पिछले बरस तक अदालतों में करप्शन के खुलने वाले बाब और लिखे जाने वाले अफसानों में कहीं किराए के बिजली घरों की बदउनवानियों के तस्करे थे, कहीं एफेड्रीन की बहारें लूटी गईं, हुजाज किराम से लूट मार का हज स्कैंडल, NICL की मौजें, ना जाने क्या क्या कुछ था। इस हुकूमत को यह क्रेडिट तो जाता है कि इसके दौर में करप्शन कम हुई और यह हुकूमत माली बदउनवानी के इल्जामात से खाली है। लेकिन सवाल है कि क्या यह हुकूमत अखलाकी बदउनवानी से भी पाक है? शायद नहीं। चेयरमैन नादा तारिक मलिक को शाबाश दीजिए जिसने एक बड़ी हुकूमती शख्सियत का दबाव मुस्तरद करके दरअसल इस नवाज हुकूमत की अखलाकी बदउनवानी बेनकाब कर दी है। खबरें हैं कि उनको एक अहम हुकूमती शख्सियत ने हुक्म दिया था कि N ने 118 के इंतखाबी नताइज की तस्दीक के लिए मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार के हक में रिपोर्ट जारी करें, लेकिन तारिक मलिक ने एक गलत काम करने से इनकार कर दिया, जिसकी पादाश में उन्हें मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया। तारिक मलिक ने इस हुकूमती फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया। अदालत ने आज ही उनकी बर्खास्तगी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। तारिक मलिक से होने वाले सलूक से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इंतखाबी धांधियों के इल्जामात में हकीकतें क्या हैं और सदाकतें किस कदर। समझने वालों को समझ है, मगर सच सामने आने में देर लगती है। सो सच इंतजार है, आज नहीं तो कल। सच देखते हैं कब सामने आता है। फिलहाल वक्त है एक वक्फे का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। पाकिस्तान तब्दील होने का ख्वाब किस कदर पूरा हुआ या फिर चकनाचूर हो गया? इमरान खान की करिश्माती शख्सियत से मुल्क बदलने की तवक्को थी, वो धरने दे रहे हैं। पाकिस्तानी सियासत में इमरान खान की करिश्माती शख्सियत एक अपना मकाम रखती है। जो कहते हैं डट जाते हैं। किसी भी कौमी मसले पर जनाब इमरान खान के मुंह से निकले अल्फाज अवामी जज्बात की हकीकी तर्जुमानी करते हैं। गो मुखालफिन इसे जज्बाती रौ में बह जाना तस्वुर करते हैं। ड्रोन हमले के खिलाफ पेशावर में तहरीक इंसाफ के धरने को भी इमरान खान का जज्बाती फैसला करार दिया जा रहा है। कहा यह जा रहा था कि यह धरना नाकामी की तरफ बढ़ रहा है, मगर आज इमरान खान पेशावर पहुंचे और धरना देने वाले कारकुनों में फिर नई रूह फूंकती। इमरान खान का क्या कहना था, जरा मुलाहिजा कीजिए। जब तक ड्रोन अटैक्स नहीं रुकते पाकिस्तान में अमन नहीं आने लगा। नेटो का सप्लाई जो हम रोक सकते हैं उसके ऊपर पूरा ये याद रखें, ये हम सारा वक्त ये बंद रखेंगे। किसी का ख्याल है कि तहरीक इंसाफ के कारकुन थक जाएंगे, गलत फहमी में मारो। इमरान खान का ये जोश जुनून और जज्बा आम इंतखाबात से पहले भी रूज पर था। हकीकत यह है कि इमरान खान के सारे दावे और नारे बड़े दिलकश दिलनशी थे। आपको नया पाकिस्तान मुबारक देता हूं।
جب تحریک انصاف کی حکومت آئے گی اس کے 3 مہینے کے بعد بلدیاتی انتخابات ہوں گے. گاؤں کے لوگ مل کے اپنے تھانے دار کو منتخب کریں گے. آج عمران خان پشاور میں کہہ رہے تھے کہ گو کچھ لیٹ ہو گئے مگر اب ہر مہینے خیبر پختونخوا میں تبدیلی نظر آیا کرے گی. عمران خان کا خلوص اپنی جگہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کے خواب کی تعبیر کی راہ میں 1000 رکاوٹیں حائل کر دی گئیں. وعدہ عمران خان کا تھا کہ ڈرون گرائیں گے مگر اختیار وفاق کے پاس ہے. تحریک انصاف جو کر سکتی تھی کر رہی ہے. انقلابیوں نے دھرنا دے کر نیٹو سپلائی روک رکھی ہے. ایک سوال 90 دن میں بلدیاتی انتخابات کے وعدے کا بھی ہے. اسی پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ ہیں تحریک انصاف کے رہنما اور MNA مراد سعید. مراد سعید صاحب، کیا ڈرون ہی تبدیلی کا راستہ روک رکھا ہے اس وقت خیبر پختونخوا میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اسامہ کہ جو پہلے آپ نے ایک کلپ دکھایا تھا وہ نادرا کے چیئرمین کو جس طرح کے رات کے اندھیرے میں ہٹا دیا گیا، اس سے تو یہ بات ثابت ہو گئی، کیونکہ ہم بار بار کہہ رہے تھے، ہمارے نوجوان کہہ رہے تھے کہ ہم نے تبدیلی کو ووٹ کیا، ہمارا ووٹ ہی تبدیل کر دیا. اب ثابت ہو چکا ہے کہ یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر مختلف حلقوں میں آپ انگوٹھوں کے نشان دیکھ لیجئے، آپ اس پہ بات کریں اس پہ بات ہی نہیں ہوتی، اور چیئرمین نادرا کو بھی ہٹا دیا گیا. تو اب یہ ثابت ہو چکا ہے کہ حکومت اس لیے بوکھلاہٹ کا شکار ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ جعلی ہے، ووٹ کسی اور کو پڑا تھا، حکومت انہوں نے بنا لی. اب دوسری بات آپ نے کر دی. دیکھیں اسامہ، خیبر پختونخوا کے اندر جو ہمارے سبجیکٹس ہیں، جو صوبائی سبجیکٹس ہیں، اس کے اندر حقیقی معنوں پہ عوام کو تبدیلی نظر آ چکی ہے اور آ رہی ہے آہستہ آہستہ کر کے. اگر آپ پٹواری نظام کو دیکھیں، آپ اسکول کے اندر دیکھیں، آپ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر کے دیکھیں، جو چیزیں ہماری بس میں وہ ہم کر رہے ہیں. لیکن ہم جو ڈرون کے اوپر بات کر رہے ہیں یہ ہمارا قومی مسئلہ ہے. آپ اگر میں آپ کو کچھ ڈاکومنٹ دکھاتا ہوں، میں اپنے کیمرے کے سامنے رکھتا ہوں، آپ یہ دیکھ لیجئے کہ CNN میں ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی مرضی سے ڈرون حملے ہوتے ہیں، پاکستان کی مرضی سے ہو رہے ہیں. دوسرا جو پچھلے ہفتے 2 ہفتوں پہلے گریسن کا سٹیٹمنٹ آیا تھا کانگریس مین کا، وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ پاکستان چاہے تو اگلے ہی دن ڈرون حملے بند ہو سکتے ہیں. اب میاں صاحب یہاں پہ پاکستان میں کہتے ہیں کہ جب میں وہاں پہ جاؤں گا تو مقدمہ لڑوں گا. 9 مئی کو وہ کہتے ہیں کہ جب میں آؤں گا تو ڈرون گرانے کی نوبت ہی نہیں آئے گی، ڈرون خود بند ہو جائے گا. لیکن جب وہ US جاتے ہیں اور وہاں پہ جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آتا ہے اس میں ڈرون کا ذکر ہی نہیں ہوتا. اسامہ، اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم ایک غیرت مند قوم ہے. ہماری قوم کو اگر دیکھیں، ہماری پاکستانیوں دیکھیں، وہ ایک غیرت مند قوم ہے. یہ ریاست کی سب سے بڑی ذمہ داری کیا ہوتی ہے اسامہ؟ تبدیلی اور انقلاب کس کو کہیں گے آپ؟ جب آپ اپنی شہریوں کو تحفظ نہیں دے سکتے. ریاست کی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے جب ریاست اپنی ماں کا کردار ادا کرے گی، جب ریاست ماں کا کردار ادا کرنے لگی تب آپ کے شہری جو ہے وہ اپنے بچے کا کردار ادا کرے گی. ریاست سب سے پہلے جان و مال کو تحفظ دے. آپ خیبر پختونخوا کے اندر دیکھیں، فاٹا کے اندر دیکھیں، کسی کی جان کی تحفظ ہی نہیں ہو رہی. وہاں پہ اوپر سے امریکہ مار رہا ہے، یہاں پہ دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے. دنیا کے کون سے قانون کے تحت یہ ہو رہا ہے؟ پشاور ہائی کورٹ کا ڈیسیجن ہمارے سامنے پڑا ہے. پوری پولیٹیکل پارٹیز کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہم ڈرون کی مخالفت کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کون سا قدم اٹھایا ہے ڈرون حملے کو بند کرنے کے لیے؟ کم از کم تحریک انصاف اور اس کی اتحادی جماعتیں اس موڑ پہ کم از کم آواز اٹھا رہی ہے. وہاں پہ نیٹو سپلائی روٹ بند کر سکتے ہیں، وہ بند کر رہے ہیں. آخری دن تک ہم کریں گے. جب بھی پاکستان کی نیشنل انٹرسٹ کی بات ہوگی، جب بھی پاکستان کی سلامتی کی بات ہوگی، انشاءاللہ تحریک انصاف عوام کے ساتھ کھڑی ہوگی. کچھ ایسوسیشنز کے خلاف بھی ہیں. پیٹرولیم ایسوسیشن کہتی ہے ان کا نقصان ہو رہا ہے، افغان ٹرانزٹ کا نقصان ہو رہا ہے، خیبر پختونخوا کی معیشت کو نقصان ہو رہا ہے. سب سے دیکھ اس طرح ہے اسامہ، میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہماری عوام کو ہو رہا ہے. اگر آپ دیکھیں، میں نے جو ریاست کی ڈیفینیشن آپ کو بتایا اس کا کام یہی ہے. جب ہماری شہروں کی جان ہی کی حفاظت نہیں ہو رہی، جب ہمارے شہروں کو مارا جا رہا ہے، تو میرے خیال سے کاروبار، انویسٹمنٹ آپ کے ملک میں تب تک نہیں آ سکتی اسامہ جب تک آپ کے ملک میں امن نہیں ہوگا. جب امن ہوگا تو آپ لوگوں کو انویسٹمنٹ کے لیے اٹریکٹ کر سکو گے، کیونکہ سب سے پہلی چیز آپ سے وہ سیکیورٹی مانگتے ہیں. جب آپ سیکیورٹی نہیں دے سکتے تو کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ سکتے. اور اس ایسے میں ہماری میاں سری لنکا میں کہتے ہیں کہ یہاں پہ شوگر مل لگ سکتے ہیں، یہاں پہ ہم شوگر مل لگائیں گے. وہ وہاں پہ اس قسم کی دورے کر رہے ہیں اور بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے انہوں نے کہاں پہ اس مسئلے کو اٹھانا ہے، جس انداز سے اٹھانا ہے انہوں نے اب فیصلہ کرنا ہوگا. ایران کی مثال آپ کے سامنے ہے، ہماری پڑوس میں دیکھیں افغانستان میں جس طرح کی انڈیا کی بڑھتی ہوئی دلچسپی ہے، بلوچستان کے اندر دیکھیں ہمارے حالات کس طرف جا رہے ہیں. امریکہ، ہنری کسنجر اپنی کتاب میں لکھتا ہے اسامہ کہ امریکہ کے ساتھ جس نے دوستی کی ہے اس نے ہمیشہ نقصان پایا ہے. لیکن یہاں پہ دوستی نہیں ہو رہی، یہاں پہ غلامی ہو رہی ہے. کم از کم آپ غلامی چھوڑ دیں، کم از کم آپ اپنی شہروں کی بات کریں، کم از کم آپ اپنے ملک کی بات کریں، کم از کم آپ اپنے انٹرسٹ کی بات کریں. ہمارے شہروں کو یہ پشاور ہائی کورٹ کا
डिसीजन कहता है कि वार क्राइम है, एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट कहती है कि वार क्राइम है, आपका यूएन चार्टर कहता है कि उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है, पूरी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन जब ड्रोन हमले तब मुल्क से दहशतगर्दी का खात्मा होगा और फिर ही खैबर पख्तूनख्वा में तरक्की जो है वो सही मानों में आ सकती है। बहुत शुक्रिया मुराद सईद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ थे। जाते जाते एक अहम खबर यह है कि पाकिस्तानी फौज से लड़ने का माजी रखने वाले तालिबान के नए अमीर मुल्ला फजलुल्लाह अफगानिस्तान से पाकिस्तान पहुंच गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स ये हैं कि मुल्ला फजलुल्लाह ने वजीरिस्तान में डेरे डाले हैं, लेकिन तालिबान के तर्जमान शाहिदुल्लाह शाहिद इसकी तरदीद करते हैं। AFP से बात करते हुए शाहिदुल्लाह शाहिद का कहना था कि मुल्ला फजलुल्लाह वजीरिस्तान में नहीं बल्कि कबायली इलाकों में किसी नामालूम मकाम पर मौजूद है जहां से वो कालदम तहरीक तालिबान की कमांड करेंगे। मुल्ला फजलुल्लाह वजीरिस्तान में हो या कबायली इलाकों में वो वही काम करेंगे जो वो पहले करते रहे हैं, यानी पाकिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज और बेगुनाहों को निशाना बनाना। सो खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले दिन इस हवाले से बहुत अहम है। कुछ तज्जियाकार कराची में फिरका वाराना टारगेट किलिंग के ताने बाने भी मुल्ला फजलुल्लाह से जोड़ते हैं। बहरहाल सिक्योरिटी दारों को ज्यादा मोहतात और चाको चौबंद रखना होगा ताकि दहशत गर्दों के अज़ाइम को नाकाम बना सकें। ये जो मुल्ला फजलुल्लाह के बारे में खबर आई है कि वो पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, इस बारे में बात करेंगे। तारिक आफाक से समा के पेशावर में ब्यूरो चीफ हैं, हमें ज्वाइन किया है। तारिक आफाक, क्या खबरें हैं, क्या वाकई मुल्ला फजलुल्लाह पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, वहां से कमांड संभाल चुके हैं? जिस तरह हमने देखा आर्मी चीफ नए आए हैं, मुल्ला फजलुल्लाह भी यहाँ पहुंच गए। नहीं, उसामा, इस हवाले से जो मीडिया में खबरें छपी थी आज उन्होंने तो बाकायदा तरदीद कर दी उन खबरों की, और उन्होंने ये कहा है कि मौलाना फजलुल्लाह जो है वो पाकिस्तान वज़ीरिस्तान नहीं आए। वो अभी तक जो है किसी ऐसे मुकाम पे हैं जहाँ से वो अपने तहरीक तालिबान को वो कंट्रोल कर रहे हैं, कमांड कर रहे हैं। ज़राए ने जो हमें इतलात दी थी, जो कल रात से ये, चूँकि कल से ये खबर फैली थी कि वो कुन्नड़ का इलाका छोड़ के यहाँ पे आए हैं वज़ीरिस्तान में, लेकिन रात गए तक जो हमारे अपने ज़राए थे, तालिबान ज़राए ने भी इस बात की तरदीद की थी, और इसके अलावा जो सरकारी हुकाम थे उन्होंने भी इस बात की तरदीद की थी कि उनके हवाले से कोई इस किस्म की रिपोर्ट्स नहीं है। और इस वक्त जो वहाँ के मारूजी हालात हैं वो भी मुल्ला फजलुल्लाह के हक़ में नहीं है। एक तो वहाँ पे जो मिसाइल हमलों की इस वक्त जो सिलसिला जारी है, तो उसको वो एक बहुत बड़ा रिस्क होगा उनके लिए। और दूसरी बात यह है कि वहाँ पे जो तालिबान के अंदर जो बाहमी चपकलिश है, और ख़ुसूसन जो महसूद कबाइल हैं, उनके अंदर के जो इख्तिलाफ़ात हैं वो भी उनके लिए इस वक्त साजगार नहीं है कि वो यहाँ पे आ जाए। और आज भी तालिबान की शूरा का इजलास हुआ था, जिसमें एक अहम पेशरफ्ती हुई थी कि उन्होंने असमतुल्लाह शाहीन को, जो शूरा का अमीर था, उनको उस ओहदे से हटाया गया है, और उसकी जगह शेख खालिद हकानी को, जो तहरीक तालिबान के नायब अमीर हैं और जिन्होंने आज इस शूरा के इजलास की सदारत भी की थी, उनको नया अमीर मुकर्रर कर दिया है। तो आज की इस पेशरफ्त से भी यह वाज़ेह है कि आज की जो शूरा थी उसकी सदारत मुल्ला फजलुल्लाह ने ही की थी। तो इससे भी यह साबित हो गया है कि अभी तक वो शिमाली वज़ीरिस्तान में वो नहीं आए, और अभी तक उनका मकाम का पता नहीं है। अगरचे इस हवाले से ये इतलात मिल रही है कि कुन्नड़ अफ़गानिस्तान का जो इलाका है कुन्नड़ में वो वहाँ पे मुकीम है, और वहीं से जो है वो तहरीक तालिबान को कंट्रोल और कमांड करने की कोशिश करेंगे। अहम खबरें लेकिन इस हवाले से जो इतलात पहुँचा रहे हैं, तो तारिक, क्या अगर मुल्ला फजलुल्लाह पाकिस्तान में नहीं आते तो TTP के मामला चलाना मुश्किल होगा उनके लिए? नहीं, यकीनन उनके लिए मुश्किल तो नहीं होंगे, क्योंकि वहाँ पे जो शेख खालिद हकानी हैं वो इस वक्त नायब अमीर भी है, और इस वक्त वो तहरीक तालिबान को अमलन वही लीड कर रहे हैं। तो इस वक्त तो उनका जो अंदरूनी जो चपकलिश है और उनका जो एक ऑपरेशनल सिस्टम है, वो ऑपरेशनल सिस्टम हकीमुल्लाह महसूद की हलाकत के बाद जो है वो इतना फ़ाल नहीं रहा कि वो पाकिस्तान के किसी कोने में जाकर वो पूरी शदुमत के साथ और पूरी क़ुव्वत के साथ वो कोई हमला कर सके या कोई कार्रवाई कर सके। तो उस ऑपरेशनल सिस्टम की गैर फ़ालियत की वजह से इस वक्त अगर आप देखें तो उस मुल्क में जो ना आपको निस्बतन पहले के मुकाबले में इस वक्त आपको अमन नज़र ही आ रहा है, और इस वक्त किसी किस्म की कोई बड़ी दहशतगर्दी की कार्रवाई नहीं हो रही है। आज तो शूरा में ये भी कहा गया था कि नई नामजदगी आप दिया। एक तरफ शाहिदुल्लाह शाहिद ने यह कहा कि कबायली इलाके में मुल्ला फजलुल्लाह आ गए हैं, मगर फिर उसके बाद उन्होंने तरदीद भी की, और क्योंकि उनके लिए ख़तरा भी है यहाँ पाकिस्तान में कि उन पर ड्रोन हमला हो सकता है, शायद इस वजह से मुल्ला फजलुल्लाह अब तक यहाँ नहीं आए। न्यूज़ आवर देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको नफरतों और औलाद के गम से महफूज रखे। अल्लाह हाफ़िज़।